اقبال جب کو یہ دنا نے جگہ احتیاط جگہ کے لیے قران پاک اللہ فرماتے ہیں امہ دے پیٹ میں جائے جینے میری مرضی ہے یہ عمر نہ تیرا چہرہ بنائے جینے میں رب کو پسند ہے حضور کا دل منہ تے لعنت نہیں کرنی چاہیے منہ تے چاٹا نہیں مارنا چاہیے او دی پسند ہے کئی فیشا اللہ فرماتے ہیں میں اپنی مرضی نال بنائے پاک کو لعنت بھی نہیں کرنی چاہیے منہ تے پچھا بھی نہیں دینا چاہیے مارنا بھی نہیں چاہیے یہ جڑا ٹکڑا ہے رب کو ڈاٹا پیارا ہے اللہ فرماتے ہیں اپنی مرضی نال بنائے مسلمان چوکاں تے بیٹھے راجن ووٹاں تے کپا نہیں رکھن چلے جان کھاندے راجن نکمے کھٹیاں تے بیٹھے راجن لیکن ادھا گھنٹہ تقریر نہیں سن سکدے اتنا ایمان کمزور تھی گئے جمعے دا خطبہ سنیا کچھ قرآن سنیا کچھ نبی دا فرمان سنیا ہن سب الیس پوڑی ہے زبان دے بول پھٹ پھٹ ہون ہزار چیز دی خطبہ دی کھڑی سے اور کئی دکان پر سٹیں کرے سن تو دو والا پڑ مٹھائی والا پڑ سن تو کھڑا پڑ دے اے منافق دے مسئلہ یاد رکھا ہے مہر مہر میں جان قادر صاحب تو لگا گیا ہے ضلع کا بہترین عالم لگا گیا ہے اس کو کھڑا لے ملے اس کو لگا گیا ہے یہ منافقت ہے اللہ فرمائے جمعہ کا کاروبار بند جمعہ کا مطلب کیا جمع تھی مرا نماز آ کے پیچھے بھی پڑتے ہیں فرمائے یہ نماز کا ثواب تو ہم بکھرا ہے پہلے میں جا سے کر کرے سوال میرے یار دا وال نماز پڑھ سو ثواب بھی تو پڑھ سکتے ہیں اے منافقت ہے میں بیٹھا جمعہ بھلا پڑھیا اللہ فرمایا مچھی ہر کئی بار نہ پکڑا ہے تے مچھی ہے یہ زیادہ انہاں وچ ٹوبہ دا بڑا ہے انہاں کے ہفتے ٹوبہ دا بنا کر اس ایک بار پکڑے سوچا اللہ فرمایا سارے نال دا اے پکڑا نہیں تبیا کیا کو لو کے درخواست 12000 بندہ ہا جے رب بندر دا بنایا بے شک رب